أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره واتبع منهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، مشاهدين الكرام اور معزز سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس دینی محفل میں میں آپ تمام سے جس موضوع پر خطاب کرنا چاہ رہا ہوں، اس کا تعلق عزیمت اور استقامت سے ہے. عزیمت یعنی اللہ رب العالمین کے اس دین پر جس دین سے اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو مشرف کیا، جس دین کی پابندی پر اس نے عظیم جنت کا اور جنت کے اونچے بالا خانوں کا وعدہ کیا، اور اس جنت میں ہمیشگی کی زندگی اور سعادت کا وعدہ کیا، اس دین پر استقامت اور عظیمت کے تعلق سے چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اہل استقامت کی جگہ جگہ تعریف کی، اور خود اپنے پیارے حبیب رسول مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، فاستقم کما امرت ومن تاب معک ولا تطغو انہ بما تعملون بصیر. فرمایا کہ جس طرح آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اس طرح سیدھی راہ پر آپ جم جائیں، اور وہ تمام لوگ جنہوں نے آپ کے ساتھ توبہ کی، اور ولا تطغو آگے کہا، یعنی حد سے آگے تم لوگ نہ بڑھ جاؤ. انہ بما تعملون بصیر، یقیناً وہ تمہارے اعمال پر نگہبان ہے. یہ وہ عظیم الشان آیت ہے جس کے متعلق اسلاف کرام رحمت اللہ علیہم اجمعین میں سے بہت سے علماء نے یہ بات کہی کہ اس آیت کریمہ کے تقاضے نے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کو بوڑھا بنا دیا، اور ان کی اس بات سے مراد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مبارک فرمان ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیبتنی ہود و اخواتها، کہ مجھے سورہ ہود اور اس جیسی سورتوں نے بوڑھا کر دیا. تو سورہ ہود کے اندر ایسی کون سی بات ہے یا ایسا کون سا پیغام ہے جس نے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام پر بڑھاپا طاری کر دیا؟ وہ پیغام حقیقت میں جہاں اس مبارک صورت میں پچھلی امتوں کے احوال اور ان کے احوال یعنی جو ہلاکتیں ان پر آئیں ان کا بیان ہے اور ان کے بیان کا تذکرہ ہے، وہی پر رب العالمین کا یہ فرمان بھی ہے کہ فاستقم کما امرت ومن تاب معک، کہ جس طرح آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ اسی طرح سیدھے راستے پر صراط مستقیم پر جم جائیں، عزیمت کے ساتھ زندگی گزاریں. اور یہ حکم صرف نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے نہیں ہے، بلکہ آپ کے تمام متبعین اور قیامت تک آنے والے ان لوگوں کے لیے ہے جو آپ پر ایمان کا دعویٰ رکھتے ہیں.
تو تمام اہل ایمان کے لیے استقامت کا حکم ربی ہے، لیکن وہ استقامت اپنی مرضی کے مطابق نہیں کہ دین کو جس طریقے سے ہم سمجھ رہے ہیں، جس طرح ہم چاہ رہے ہیں، ہماری جو خواہش ہے ہم اس پر عمل کیے چلے جا رہے ہیں، دوڑے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے یہ بات نہیں کہی ہے، اس نے کہا کہ کما امرتا، جس طرح آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ اسی طرح دین کی پابندی کیجئے گا۔ تو اپنی مرضی پر، اپنی چاہت پر جو لوگ عمل کر رہے ہیں وہ دین پر نہیں عمل کر رہے ہیں، وہ اللہ رب العالمین کے حکم پر تابعدار حقیقت میں نہیں ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ایک مقام پہ فرمایا فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، اور اگر یہ لوگ آپ کے لیے فرما برداری پر راضی نہ ہو جائیں، آپ کی بات کو، آپ کے فیصلے کو قبول نہ کر لیں، تو آپ جان لیجئے کہ وہ اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں۔ اس آیت کریمہ سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ جو لوگ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے احکام اور آپ کے مبارک فرامین اور آپ کے عظیم ارشادات کی پیروی پر اپنی رائے، اپنی عقل، اپنی خواہش، اپنے طور طریقے اور اپنے دنیا کے اندر جینے کے آداب اور سلیقوں کو قربان نہیں کر دیتے، وہ لوگ حقیقت میں متبعین رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں، وہ بلکہ اپنی خواہشات کے وہ پیروکار ہیں۔ تو استقامت یہ ایک عظیم مقام ہے، استقامت اختیار کرنے والوں کے لیے بڑی بشارت ہے۔ قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک مقام بھی فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم۔ یہ آیات یقیناً طویل ہیں اور ان کے معانی بہت ہی غزیر ہیں، یعنی فوائد سے بھرے ہوئے ہیں۔ میں ان آیات کا مختصر خلاصہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اللہ رب العالمین فرمایا کہ جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ تعالی ہے، اور وہ پھر اس بات پر جم گئے، یعنی توحید پر، ایمان پر اور رب العالمین کے احکامات پر انہوں نے استقامت اختیار کر لی، ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، وہ انہیں بشارتیں دیتے ہیں، ان کو تسلی دلاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں تمہارے ساتھ ہیں، ہم آخرت میں تمہارے ساتھ ہیں، اور تم اپنے رب کی طرف سے بشارتیں قبول کر لو، اور پھر روز قیامت ان کا عظیم استقبال کیا جاتا ہے۔ یہ ہے ان آیات کا خلاصہ۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے بارے میں پہلے سے بتا دیا کہ میری امت میں اختلافات ہوں گے، انتشار واقع ہوگا، بڑے فتنے قائم ہوں گے، اور جہاں آپ نے پیشین گوئی کر دی کہ فتنے ہوں گے، پریشانیاں آئیں گی، اختلاف اور انتشار قائم ہوگا، وہی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راہ نجات بھی بتائی، اور آپ سے بہتر راہ نجات اور کون بتا سکتا تھا؟ آپ حقیقت میں سب سے بڑے ناصح، شفیق اور اپنی امت کے لیے سب سے بڑے مہربان تھے۔ ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک مجلس میں تشریف فرما تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہا ستکون فتنہ، کہا لوگوں سن لو کہ یقیناً ایک بہت بڑا فتنہ کھڑا ہونے والا ہے۔ تو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے فرمایا، کہا کہ اللہ کے رسول آپ بتائیے کہ وہ جب فتنہ ہوگا تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اس حدیث کے راوی حضرت ابو واقد لیثی رحمہ اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور یہ حدیث امام طبرانی رحمہ اللہ تعالی کی کتاب میں ہے۔ تو نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اصحاب کرام رضی اللہ تعالی عنہم سے کہا کہ تفعلون ہاکذا، کہ تم اس طرح کرو گے۔ اور اس موقع پر کیا کیا آپ نے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بیٹھے ہوئے تھے
وہاں پہ قالین بچھی ہوئی تھی. آپ نے اس قالین پر ہاتھ مارا اور زور سے اسے پکڑا اور کہا تفعلون ہاکذا, کہ تم اس طرح کرو گے, اور مضبوطی کے ساتھ آپ نے اسے تھام لیا. اس واقعے کے بعد دو تین دن گزر گئے, پھر نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن اپنے اصحاب کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہا ستکون فتنہ, لوگوں سن لو کہ یقیناً ایک بہت بڑا فتنہ اٹھنے والا ہے. فلم یسمعہ کثیر من الناس, تو اکثر لوگ جو اس مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے ان لوگوں نے نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پیشین گوئی کے بارے میں نہیں سنا, آپ کی آواز ان کے کانوں تک نہیں پہنچی. اور اسی مجلس میں حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم سے کہا الا تسمعون ما یقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ کیا آپ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں سن رہے؟ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا ما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا آپ بتائیے. تو اس موقع پر فرمایا کہ آپ نے کہا انہا ستکون فتنہ, یقیناً اس امت میں بہت خطرناک فتنہ اٹھنے والا ہے. اس کے بعد صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے جب نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث سنی تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کیف تأمرنا او کیف نصنع بذلک, یعنی جب یہ فتنہ کھڑا ہوگا تو اس موقع پر ہمیں کیا کرنا چاہیے اور آپ ہمیں کس بات کا حکم دے رہے ہیں؟ تو نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ترجعون الى امرکم الاول, کہ تم لوگ اپنے پہلے دن والے دین کی طرف واپس پلٹ جانا. یہ ہے استدلال, حقیقت میں محل استدلال بھی یہی ہے اور استدلال بھی یہ ہے کہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے آپ کی امت کے لیے جو قیامت تک آنے والے افراد ہیں تمام کے لیے, کہ وہ دین کی اس شکل پر اس صورت پر عمل کرنے کے مکلف ہیں جو صورت پہلے دن تھی جب نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام اہل ایمان کے درمیان دنیا میں موجود تھے. اور ہمیں اس بات کا بھی حکم ہے کہ ہم دین کی اسی صورت پر عمل کریں گے جس صورت پر نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اصحاب کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو دنیا میں چھوڑا, اور اس دین پر اور دین کے اس طریقے پر ہم مضبوطی کے ساتھ جم کر کے عمل کریں گے, اسے مضبوطی سے تھام لیں گے, یعنی استقامت اختیار کریں گے. اور اس کے لیے جو مثال آپ نے پہلے دی تھی کہ جس قالین پر آپ بیٹھے ہوئے تھے آپ نے اسے زور سے پکڑا اور کہا کہ تفعلون ہاکذا, کہ تم لوگ اس طریقے سے کرو گے, یعنی دین پر مضبوطی کے ساتھ جم جاؤ گے. آج ہماری امت میں جتنی دوری, جتنی نفرتیں, جتنے فرقے, جتنی پارٹیاں جماعتوں اور مسلکوں کے نام پر بنی ہوئی ہیں, ان کا علاج کیا ہے؟ ان کا علاج خود نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام, جو ہمارے سب سے بڑے محسن, سب سے بڑے ہمدرد اور سب سے بڑے شفیق اور خیرخواہ ہیں, آپ نے وہ علاج بتا دیا ہے. لیکن اس علاج کی برکت ہمیں اسی وقت ملے گی جب ہم اس علاج کو سچے دل سے قبول کر کے عمل کرنے پر آمادہ ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ سے عہد و پیمان کریں گے, تبھی ہمیں اس کی برکت ملے گی. اسی لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے علیکم بالامر العتیق الذی کانوا علیہ قبل ان یختلفوا, کہتے تھے کہ تم لوگ دین کے پرانے معاملے پر, دین کی پرانی شکل پر مضبوطی کے ساتھ جم جاؤ. دین کی وہ شکل جس پر امت کے اوائل بعد والوں کے اختلاف سے پہلے جمع تھے,
کہتے تھے اس پر تم لوگ جم جاؤ. تو آج بھی مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ دین کی اس صورت کو تلاش کرنا چاہیے جس پر رسول مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو چھوڑا, اور وہ دین صرف اور صرف کتاب و سنت کے اندر محصور ہے. اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسولہ. یہ حدیث موطأ امام مالک کے اندر بھی ہے, لیکن اس میں بلاغن روایت ہے, اور صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث مستدرک حاکم کے اندر ہے, اور اس میں ایک عظیم زیادتی ہے. یعنی حدیث میں ایک لفظ کا, ایک جملے کا اضافہ, یہ مطلب ہے زیادتی کا. وہ کیا ہے مفہوم؟ وَلَن يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَا عَلَيَّ الْحَوْضُ. یہ ہے وہ الفاظ جو اس حدیث کے اخیر میں آئے ہیں. اس حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں, جب تک تم انہیں مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے, پکڑے رہو گے, ان کی پابندی کرو گے, استقامت اختیار کرو گے ان پر, تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے. ایک آپ نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب, اور دوسرے اس کے رسول کی سنت, اور بعض الفاظ میں آیا وہ سنتی, اور میری سنت کی پیروی بھی کرو گے. یعنی صرف قرآن مجید یا صرف سنت مطہرہ نہیں, بلکہ دونوں کی پابندی ہر اس انسان کو کرنی ہے جو نجات کا متلاشی ہے, اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور ولن يتفرقا, اور یہ دونوں جدا نہیں ہو سکتے, نہیں ہوں گے, یہاں تک کہ یہ دونوں میرے پاس حوض کوثر پر آ جائیں گے. معلوم یہ ہوا کہ وہ لوگ جو بعد میں امت میں پیدا ہوئے اور وہ کہنے لگے کہ ہم لوگ صرف کتاب الہی پر, قرآن مجید پر عمل کرنے کے ذمہ دار ہیں, اور ہم سے مطالبہ ہے قرآن پر عمل کرنے کا, ہم احادیث پہ نہیں عمل کریں گے, وہ لوگ بڑی خطرناک گمراہی کا شکار ہیں. کیونکہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا کہ کتاب اور سنت کو, قرآن اور حدیث کو روز قیامت تک, حوض کوثر پر آنے تک الگ نہیں کیا جا سکتا. لہذا اس حدیث میں اس بات کی طرف بھی واضح اشارہ ہے کہ جسے روز قیامت کی خطرناک مصیبت میں, اس دن کی ہولناکیوں میں, سورج کی تپش اور تمازت میں پانی کی حاجت اور خواہش ہوگی, حوض کوثر سے جن کو پانی پینے کی تمنا ہے, انہیں چاہیے کہ وہ کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کریں, اور ان میں وہ تفریق ہرگز نہ کریں. اور عظیمت اور استقامت دین کی اس صورت پر جس پر اس امت کے اوائل تھے, یہ وہ راستہ ہے جس راستے میں دنیا کی فلاح اور آخرت کی کامیابی ہے, اور اس امت کے اواخر کی اصلاح اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ اس کے جو اوائل ہیں, یعنی ہمارے جو سابقین اولین ہیں, ان کے نقش قدم پر ہم لوگ جب تک نہیں چلیں گے ہماری اصلاح نہیں ہوگی. امام مالک رحمہ اللہ تعالی نے اپنے سے پہلے بہت سے جو علماء اور اکابر گزرے ہیں ان سے نقل کیا کہ وہ کہا کرتے تھے, لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به اولها, کہ اس امت کے اواخر کی اصلاح اس وقت تک ممکن نہیں ہے اور ہرگز ممکن نہیں ہے مگر اسی نسخے سے جس نسخے پہ چل کر اس امت کے اوائل کی اصلاح ہوئی ہے. تو ہماری امت کے اولین جو لوگ گزرے, صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم, تابعین اور تبع تابعین اور اتباع تابعین رحمت اللہ علیہم اجمعین, یہ تمام کے تمام کتاب و سنت کے احکامات پر مضبوطی کے ساتھ عمل کیا کرتے تھے, پابندی کے ساتھ جمے رہتے تھے, اور نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی امت کو دعائیں سکھائیں, ان میں بھی آپ نے
امت کو بتایا کہ تم اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو اور کہا کرو اللہم انی اسألک الثبات فی الامر والعزیمت علی الرشد، کہ اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ دین کے معاملے میں تو مجھے ثابت قدمی عطا فرما، شک میں رہنا، تردد میں رہنا یا وہم و گمان تخرص کی بنیاد پر عمل کرنا یہ یقین کے منافی ہے، اور یقین وہ ایمان کا حصہ ہے، ایمان کے شرائط میں سے ہے، ایمان کے تقاضے میں سے ہے، اور کلمہ توحید کے شرائط میں سے ہے کہ انسان یقین کے ساتھ اس کلمے کو پڑھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے تھے کہ اے اللہ میں تجھ سے دین پر ثابت قدمی کی دعا مانگتا ہوں، سوال کرتا ہوں، اور والعزیمت علی الرشد اور ہدایت کے راستے پر استقامت اور عزیمت کا سوال کرتا ہوں۔ اور دوسری ایک دعا میں آیا کہ آپ کہتے وعزم لی علی ارشد امری، کہ اے میرے مولا میرا جو دین ہے اس دین میں ہدایت کا جو سب سے عظیم راستہ ہے تو مجھے اس راستے پر استقامت عطا فرما، مجھے توفیق دے کہ میں اس راستے پر جم جاؤں، نہ مجھے کوئی اس سے ہلا سکے نہ کوئی گمراہ کر سکے، اور جب تک راہ حق کو ہم معلوم نہیں کریں گے، اور معلوم کرنے کا راستہ علم کا راستہ ہے، تو جب تک اس راستے کو معلوم نہیں کریں گے ہم صراط مستقیم پر استقامت اختیار بھی نہیں کر سکتے، ہمیں معلوم نہیں ہوگا کہ ہم صحیح راستے پر جمے چلے جا رہے ہیں، دوڑے چلے جا رہے ہیں، یا گمراہی کے راستے پہ ہم دوڑ رہے ہیں۔ اس لیے ہم میں سے ہر ایک پر فرض ہے کہ وہ صراط مستقیم کے بارے میں علم حاصل کرے، دلائل کی بنیاد پر، کتاب و سنت کے ٹھوس براہین اور اس کے جو حجج اور سلاطین ہیں ان کی بنیاد پر وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اور اس پر وہ استقامت اختیار کرے۔ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور اللہ رب العالمین روز قیامت ہم لوگوں سے اس بارے میں سوال کرے گا کہ تم لوگوں نے میرے دین کے ساتھ کیا کچھ کیا، جو وہ دین جسے میں نے تمہارے لیے مکمل کر دیا تھا، وہ دین جسے میں نے فضیلتوں سے معمور کر دیا تھا، وہ دین جسے سکھانے کے لیے میں نے اپنے سب سے محبوب ترین پیغمبر یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا، اس دین کے ساتھ تم نے کیا سلوک کیا، یہ سوال قیامت کے دن ہوگا۔ اور اسی لیے نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے حضور عرض کریں گے کہ اے میرے مولا، اے میرے پروردگار، یہ میری اپنی قوم کے لوگ ہیں جنہوں نے اس قرآن کو ترک کر دیا تھا۔ قرآن کہتا ہے وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا مہجورا، اور رسول کہیں گے کہ یہ میری اپنی قوم ہے، اے میرے پروردگار انہوں نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا، پسے پشت ڈال دیا تھا، یہ عظیم اور بہت ہی دردناک شکایت ہوگی نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی روز قیامت اللہ کے دربار میں۔ تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں دین پر استقامت عطا فرمائے، ہمیں کتاب و سنت کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے، شک اور تردد کی زندگی سے اللہ تعالی ہم سب کو باہر نکالے، اور تمام مسلمانوں کو اللہ رب العالمین کتاب و سنت کے پلیٹ فارم پر جمع کر دے، ہمارے اندر اتحاد قائم کر دے، ہماری جو فرقت کی کیفیت ہے، جو انتشار ملت کے اندر ہے، اللہ رب العالمین اس انتشار سے ہم سب کو نجات دے اور ہم سب کے کلمے کو جمع کر دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔